बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हमने बहुत सी परेशानी का हल निकाला है। जब से सऊदी अरब ने और जवाज़ात ने इकामा चेक करने का सिस्टम चेंज किया है, जो कि सिर्फ़ आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं जवाज़ात के अपने अकाउंट से, यानी अपनी अबशर से आप चेक कर सकते थे। उसका एक बहुत ही अल्हम्दुलिल्लाह एक आसान हल हमको मिला है, जो हम आपसे शेयर करना चाहते हैं कि जब तक आपका अबशर अकाउंट नहीं होगा तो आप उसमें दाखिल होके उसमें लॉगिन होके अपना या किसी का भी इकामा चेक कर सकते थे। अभी उसमें दाखिल होने की ज़रूरत नहीं है। आपका कोई भी महीना हो, आप आसानी से, जो आज तरीका मैं आपको बताने लगा हूँ, आसानी से भी, चाहे वो साय ख़ास हो, आमिल मंजली हो, कोई भी हो, आमिल हो, कोई भी प्रोफेशन हो, कोई भी उसका महीना हो, वो आसानी से इस तरीके के ज़रिए अपना इकामा, किसी का भी इकामा चेक कर सकता है। इसके लिए आपके पास, चलिए मैं पहले शुरू करता हूँ, फिर आपको इसकी डिटेल बताता हूँ। सबसे पहले आपने गूगल क्रोम को ओपन करना है। गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद बहुत ही आसान तरीका है, आपने लिखना है MOL स्पेस देनी है KSA। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, अगर होता है तो MOL KSA, MOL स्पेस KSA। यहाँ करने के बाद, लिखने के बाद आपने इसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद ये देखें, मैं आपको दिखाता हूँ जूम करके, MOL स्पेस दे के KSA लिखना है। ये सबसे पहले जो सबसे ऊपर जो वेबसाइट आई है, वेबसाइट का नाम है MOL.gov.sa। ये निकल के आ जाएगा। वज़ारतुल अमल की वेबसाइट है, मिनिस्ट्री ऑफ लेबर KSA वेबसाइट। ठीक है, ये मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ थोड़ा। ये देखें, वज़ारतुल अमल की वेबसाइट है। यहाँ आपने क्लिक करना है, यहाँ आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये देखें, ये पेज खुल गया। ये डायरेक्ट इंग्लिश में हो जाता है, नीचे अरबी भी है, देखें अरबी भी आ रही है। अगर आपको अरबी मालूम है तो आप अरबी में कर लेना है, इंग्लिश मालूम है तो आपने इंग्लिश में कर लेना है। तो ये देखें, ऊपर जो मैं आपको दिखाता हूँ, राइट साइड पे दाएं हाथ पे 3 लाइनें नज़र आ रही हैं। ऊपर 3 लाइनें जो नज़र आ रही हैं राइट साइड पे दाएं हाथ पे, यहाँ पर आपने क्लिक करना है। यहाँ से अपनी उंगली की मदद से इसको टच करना है, क्योंकि सारे मोबाइल अभी टच हैं, तो आपने यहाँ टच करना है। टच करने के बाद देखते हैं क्या आता है। ये देखें, ये इंग्लिश में हो गया ऑटोमेटिकली। तो अगर आपका ना हो तो ऊपर इंग्लिश भी आ जाती है इसके। तो यहाँ जो देखें, एक जहाँ इसकी सेटिंग है, गरारी बनी हुई है, इसके नीचे साइन इन है, इसके नीचे क्रिएट एन अकाउंट है, जहाँ प्लस का निशान, जमा का निशान बना हुआ है। मैं आपको और जूम करके दिखाता हूँ। ये जो जहाँ क्रिएट एन अकाउंट लिखा हुआ है, यहाँ आपने क्लिक कर देना है। यहाँ आप क्लिक करेंगे तो अगला इसका नेक्स्ट पेज खुलेगा। वो देखते हैं कि क्या इसका पेज खुलता है। चलिए, ये अभी खुल रहा है, तो देखते हैं। ये आ गया जी। देखें जी, अगर इसमें आपने अगर लैंग्वेज सेट करनी है तो सबसे ऊपर मैं आपको दिखाता हूँ जूम करके, ये इंग्लिश। ठीक है, यहाँ 3 ज़बानें आपको आएंगी, यहाँ आप क्लिक करेंगे। फर्स्ट में इंग्लिश है, दरमियान में अरबी है, नीचे उर्दू है। सबसे बड़ी बात है कि इन्होंने, जिनको इंग्लिश मालूम नहीं, अरबी मालूम नहीं, उर्दू भी दे दी है। आप उर्दू में भी इसमें चेक कर सकते हैं। तो मैं अभी फ़िलहाल इसको इंग्लिश में करता हूँ। इंग्लिश पहले से इसकी सिलेक्ट है। इंग्लिश के में करने के बाद ये जहाँ क्रिएट एन अकाउंट लिखा हुआ है, ये देखें, यहाँ पे ये ID, इकामा, बॉर्डर नंबर और डेट ऑफ बर्थ। आपको 2 चीज़ें चाहिए होंगी, इकामा नंबर, या आपके पासपोर्ट पर जब आप बैरूनी मुल्क से आते हैं, अपने मुल्क से आते हैं, नया आदमी कोई भी आता है, तो जब आप एयरपोर्ट सऊदी अरब में दाखिल होते हैं तो वो बाल पॉइंट से उस पर एक बॉर्डर नंबर लिखता है, अरबी में बॉर्डर नंबर लिखता है। उसको भी आप यहाँ देके अपने एक्सपायरी डेट देख सकते हैं कि आपने कब, कितनी डेट आपकी और स्टे की है, आपने कब तक इसमें इकामा बनाना ज़रूरी है। और डेट ऑफ बर्थ शनाख्ती कार्ड पे, NIC पे लिखी होती है, आपके पासपोर्ट पे भी लिखी होती है। जो अभी इस वक्त, क्योंकि पासपोर्ट आप अपनी जेब में नहीं होता, इकामा होता है हर वक्त, इकामे पर भी लिखी होती है डेट ऑफ बर्थ, तारीख़ पैदाइश। वो देखें, मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो यहाँ मिलाद लिखा हुआ है,
یہ دیکھیں آپ اس کی تصویر، یہاں میلاد لکھا ہوا، میلاد کے سامنے یہ عربی میں اس کی لکھی ہوئی ہے، یعنی کہ ہے انگلش میں لیکن لینگویج عربی میں یہ لکھی ہوئی ہے۔ ڈیٹ آف برتھ یہ آپ نے یہاں ڈالنی ہے۔ سب سے اوپر میں آپ کو چیک کرواتا ہوں، یہاں جہاں آئی ڈی، اقامہ، بارڈر نمبر، یہاں آپ نے کلک کرنا ہے۔ یہاں کلک کرنے کے بعد آپ کا کی بورڈ کھل جائے گا۔ کی بورڈ کھلنے کے بعد آپ نے یہاں اپنا اقامہ نمبر، کسی کا بھی اقامہ نمبر، چاہے وہ سائے خاص ہو، کوئی بھی ہو، بالکل ٹھیک آپ نے یہاں لگانا ہے، ٹائپ کرنا ہے۔ تو میں ایک لگاتا ہوں اور آپ کو بتاتا ہوں۔ نیچے آپ نے دیکھیں یہاں جو کراس کا نشان لگا ہوا ہے، کیلنڈر کا نشان بنا ہوا ہے، یہ دیکھیں، یہ آپ کو زوم کر کے دکھا رہا ہوں، یہاں کراس کا اور کیلنڈر کا نشان بنا ہوا ہے۔ یہاں آپ نے کلک کریں گے تو آپ کے سامنے کیلنڈر کھل جائے گا، وہاں آپ نے اپنی ڈیٹ آف برتھ لکھنی ہے۔ میں یہاں کلک کرتا ہوں۔ یہاں کلک کرنے کے بعد اگر آپ کو عربی معلوم ہے تو پہلے سے عربی سلیکٹ ہے، اگر عربی معلوم نہیں ہے تو یہاں جہاں ہجری لکھا ہوا ہے سامنے اس کا ایرو کا نشان ہے، یہاں آپ نے ایرو کے نشان پہ کلک کرنا ہے۔ تو یہاں آپ نے کر لینی ہے انگلش، جیوجیرین پہ کلک کرنے کے بعد یہ جیوجیرین ہو جائے گی، یہ دیکھیں ابھی ہو جائے گی، یہ آ گئی جیوجیرین۔ تو یہاں آپ نے پہلے آپ نے سال، کون سے سال کو آپ پیدا ہوئے تھے وہ سلیکٹ کرنا ہے۔ یہ میں ایک کرتا ہوں، یہاں پہ دیکھیں یہاں آپ نے پورا سال لکھے ہوئے ہیں، جہاں میں ایک سلیکٹ کرتا ہوں اور آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ دیکھیں میں سال سلیکٹ کیا، سال سلیکٹ کرنے کے بعد تھوڑا اپنے ساتھ ویٹ کرنا ہے، یہ سال، اس کے بعد سامنے اس کا مہینہ لکھا ہوا سپٹمبر، یہاں آپ نے مہینہ لکھنا ہے جس مہینے کو آپ پیدا ہوئے تھے۔ تو میں یہاں ایک لکھتا ہوں، تو مہینہ لکھنے کے بعد آپ نے ابھی دن لکھنا ہے، کون سے دن کو آپ یہاں جس کا آپ چیک کر رہے ہیں وہ پیدا ہوا تھا۔ تو یہاں میں ایک لکھتا ہوں 10، اور یہ آٹومیٹک دیکھیں ڈیٹ آ گئی عربی میں، آپ نے انگلش میں لکھی تھی عربی میں آ گئی، اگر آپ عربی میں لکھیں گے تو اوپر انگلش میں آ جائے گی۔ تو سب سے ابھی احتیاط کی چیز یہ ہے، یہ جو کیپچا یہ کوڈ لکھا ہوا یہ آپ نے صحیح ٹائپ کرنا ہے، اگر آپ کے ساتھ ایک دفعہ غلط ہو گیا تو آپ نے ٹینشن نہیں لینی، دوبارہ اس کو کرنا ہے ٹائپ، جیسے میں کرتا ہوں، کیونکہ یہ اوپر نیچے لکھا ہوتا ہے۔ تو دیکھیں ایک دفعہ آپ نے چیک کر لینا ہے کہ صحیح ٹائپ کیا ہے۔ یہ 166353 یہاں کرنے کے بعد بس ایک سٹیپ باقی رہ گیا، یہاں آپ کلک کریں گے نیکسٹ پہ اور آپ کا اقامے کی ایکسپائری ڈیٹ آ جائے گی، کسی کی بھی جس کا بھی آپ چیک کریں۔ جو میں کلک کرتا ہوں جہاں نیکسٹ لکھا ہوتا ہے، اگر آپ سے غلط ہو گیا ریسیٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن میں یہاں نیکسٹ کر کے دیکھتا ہوں آتی ہے کہ نہیں۔ تو یہ دیکھیں ابھی، یہ دیکھیں آ گئی، اس کا دیکھیں سب کچھ آ گیا ہے، سب کچھ، نام، فرسٹ نیم، سیکنڈ نیم، تھرڈ نیم نہیں ہے، فیملی نیم، ٹھیک ہے، یوزر نیم آ گیا ہے، پاسورڈ، اگر آپ یہاں MOL مکتب عمل کی ویب سائٹ پہ اپنا اکاؤنٹ کھولنا چاہتے ہیں تو یہاں آپ کو پاسورڈ بھی لکھنا پڑے گا، ای میل ایڈریس، لیکن ہم نے کچھ بھی نہیں کرنا، یہاں آپ ڈیٹ آف برتھ پھر آ گئی ہے، پلیس آف برتھ آ گئی، نیشنلٹی آپ کی آ گئی ہے کہ آپ کون سے ملک میں سے ہیں، آپ کا اقامہ نمبر آ گیا۔ یہ دیکھیں سب سے اقامہ ایکسپائریشن ڈیٹ، یہ دیکھیں جو پہلے ہے وہ عربی میں ہے، سامنے ہی اس کی انگلش میں لکھی ہوئی ہے، یہی آپ کی جس کا آپ نے چیک کیا ہے یہ ایکسپائری ڈیٹ ہے۔ یہ دیکھیں بہت ہی آسان ہے، اور یہاں اگر اکاؤنٹ بنانا چاہتے ہیں تو آپ یہاں انگلش سلیکٹ کر لیں، جو بھی آپ عربی ہے وہ نہیں بنانا چاہتے تو آپ کو جیسے آپ کی جو ڈیمانڈ تھی اقامہ ایکسپائری ڈیٹ چیک کرنے کی وہ آپ کو مل گئی ہے، تو آپ نے پھر یہاں پہ اس کو کینسل کر دینا ہے، سیو نہیں کرنا آپ نے۔ اگر اکاؤنٹ بنانا چاہتے ہیں تو سارا کچھ فل کرنے کے بعد آپ سیو کر دیں گے، اگر نہیں بنانا چاہتے تو آپ نے یہاں پہ کینسل کر دینا ہے، کینسل کر کے بعد چھوڑ دینا ہے، اور آپ کا جو آپ نے جو اس ادھر درج کیا تھا وہ کینسل ہو گیا، کسی قسم کی ٹینشن کی ضرورت نہیں ہے۔ تو دوستو آج کی ویڈیو یہ ہماری کیسی لگی، اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ جو بھی لوگوں کی پریشانی ہے اقامہ چیک کرنے کی وہ حل ہو سکے۔ تو پیج کو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے تاکہ ہماری ایسی نت نئی انفارمیشن آفر اور آپ کو ملتی رہیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔